Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi al-hadi man istahda wal-baqi man ittaqa wal-kafi man iktafa wa salatu wa salamu ala al-nabiyy al-mustafa amma ba'd. A'udhu billahi al-sami' al-alim min al-shaytan al-rajim min hamzihi wa nafqihi wa nafthih. Bismillahi al-Rahman al-Rahim. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. میرے معزز لائق صد احترام محترم صدر جلسہ و معزز حاضرین جلسہ اور پردہ نشین خواتین اسلام, اللہ رب العالمین کا بے پناہ شکر و احسان ہے کہ اس نے مجھے اور آپ کو اس مبارک اور پر رونق دینی مجلس میں بیٹھنے اور سننے اور سنانے کا اس نے ہمیں موقع عطا فرمایا. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس بیٹھنے کو سننے سنانے کو قبول فرمائے, آمین. میرے معزز بھائیوں, جیسا کہ آپ نے ناظم جلسہ سے موضوع سماعت فرمایا ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت تاجر, یہ اتنا وسیع موضوع ہے کہ اس کے لیے وقت بڑا کافی درکار ہوتا ہے, لیکن ہمارے جلسوں کا جو نظام ہے, جو طریقہ کار ہے, اسی کے حساب سے مختصراً میں آپ کے سامنے چند جھلکیاں, چند باتیں آپ کے سامنے گوشے گزار کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے, دنیا میں ہر قوم کا ایک رہبر ہے, ہر قوم کا ایک قائد ہے, ایک لیڈر ہے. کوئی بھی مذہب کو آپ لے لیجئے, اس مذہب کا لیڈر, اس مذہب کا قائد, اس مذہب کا پیغمبر سمجھیے, وہ صرف اس کو دینی لحاظ سے ہی قیادت کرتا ہے, دینی لحاظ سے ہی اس کی رہبری کرتا ہے. مذہب اسلام کے علاوہ جتنے بھی مذاہب لے لیجئے اور ان کے قائدین کے بارے میں جان لیجئے, وہ اپنے مذہب کے علاوہ, دینیات کے علاوہ کسی اور چیز میں ان کی رہبری نہیں کرتا, الا یہ کہ کہیں نہ کہیں جو ہے شاذ و نوادر ہمیں باتیں اور مثالیں مل سکیں. لیکن میرے اور آپ کے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ترہ امتیاز ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ ہم اور آپ کو ہر چیز میں ملتا ہے, بچوں کے لیے, بڑوں کے لیے, عورتوں کے لیے, مردوں کے لیے, عبادت کے لیے, ریاضت کے لیے, تجارت کے لیے, بزنس کے لیے, ہر چیز میں جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مجھے اور آپ کو اسوہ ملتا ہے. اس کے متعلق چاہے مجھ سے بھی پہلے تقریروں میں آپ نے تفصیل سنا ہوگا. لہذا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بحیثیت تاجر, یعنی ایک بزنس مین کے طور پر ان کو ہم نے کتنی مرتبہ سمجھا, کتنی مرتبہ ان کو پڑھا, یا کتنی مرتبہ ان کو جو ہے محسوس کیا, امیجن کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجارت کیسے کرتے تھے, بزنس کیسے کرتے تھے, اور وہ کیا انہوں نے کبھی بزنس بھی کیا ہے, کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی خرید و فروخت یا پھر عام زندگی گزارنے کے حساب سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی مرتبہ ایسی تجارتیں کی ہیں. لہذا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بالکل چھوٹے تھے, اپنے چچا ابو طالب کے پاس تھے, ان کی کفالت میں تھے, بچپن ہی میں ان کو تجارت کے ہنر جاننے کی خواہش ہوئی. بچپن ہی میں تجارت کی وہ کیا ہنر ہوتے ہیں, تجارت کیسے کرنا چاہیے, اس تعلق سے ان کو جو ہے خواہش جاگی, تو ابو طالب کے ساتھ شام کے سفر کو وہ نکل پڑے. سیرت میں لمبا واقعہ ہے کہ آدھے راستے میں ایک راہب, عیسائی راہب ان کو ملتا ہے, اور ان کی اپنی کتابوں میں جو
نشانات جو پیشن گوئیاں ملتی ہیں اس حساب سے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی بچپن کی حالت میں پہچان کر ابو طالب کو وہ کہتا ہے کہ ان کو واپس بھیج دیجئے. یہ بڑا مبارک بچہ ہے, بڑا مقدس, اور یہ جو ہے نبی ہونے والا بچہ ہے. الغرض وہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب واپس بھیج دیتے ہیں. اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم جوان ہوتے ہیں. جوان ہونے کے بعد ابو طالب جو کہ اپنے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا تھے, کھلے کھلے الفاظ میں وہ بلاتے ہیں اور یہ بولتے ہیں کہ دیکھیے میرے پاس مال نہیں ہے, آپ کی کفالت کرنے کے لیے میرے پاس مال نہیں ہے, لہٰذا تم اپنی زندگی, اپنا معاش, اپنے روزمرہ کے خرچے تم خود دیکھ لینا. میرے بھائیوں, یہ اتنا کٹھن موقع, اتنی معمولی بات نہیں ہے. یہ ایسا وقت ہے کہ ایک تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا انتقال ہو گیا, دوسرا جو سب سے بڑا قائم مقام والد کے درجے میں ہوتے ہیں وہ دادا صاحب یعنی جد امجد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا بھی انتقال کر چکے ہوتے ہیں. ایسے وقت میں پھر بھی ان کی وصیت پر ابو طالب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی کفالت کر رہے ہوتے ہیں, لیکن کچھ دن کفالت کرنے کے بعد ان کی طاقت بھی جواب دے جاتی ہے اور وہ ان کو صاف الفاظ میں کہنا پڑتا ہے کہ میرے پاس مال نہیں ہے کہ میں آپ کی کفالت کر سکوں. لہٰذا ان کی بھی تاریخ لکھنے والے کہتے ہیں کہ حقیقت میں یہ ابو طالب کی دور اندیشی تھی, حقیقت میں یہ ان کی دور اندیشی اور خیر خواہی تھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حق میں, کیونکہ ایک طرف وہ جوان بھی ہو گئے تھے لہٰذا ان کو اپنے پیروں میں کھڑا کرنا ضروری تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف اتنا ہی وہ نہیں کہتے بلکہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے شہر مکہ میں ایک مشہور خاتون خدیجہ کے نام سے, حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا موجود ہیں, وہ تجارت کے لیے اپنا مال, مال و متع دے کر بھیجتے ہیں, لہٰذا تم ان کا مال لے کر جو ہے تجارت کر سکتے ہو. یہ لمبا واقعہ آپ نے بہت مرتبہ سنا ہوگا. ہمارے اس چھوٹے سے تقریر میں یا درس میں جو بات لینے کی ہے وہ یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت خدیجہ کا مال لے کر جو بازاروں میں گئے اور ان کو اتنا نفع ہوا کہ حضرت خدیجہ فرماتی ہیں کہ مجھے میرے مال میں اس سے پہلے کسی بھی تاجر نے نفع کر کے نہیں دیا. یہ سب سے اہم واقعہ ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تجارت کو سمجھنے کا اور ان جیسی تجارت ہم لوگوں کو کیسے کرنا چاہیے, اس واقعے کو تفصیل سے پڑھنے اور سمجھنے کا ضروری ہے میرے اور آپ کے لیے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس ہیئت کو, اس ہیئت کو پوری طور پر کون بیان کرتے ہیں؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کا غلام میسرہ نامی غلام بیان کرتے ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جس سے بھی تجارت کرتے مسکراتے ہوئے کرتے تھے. سب سے پہلی صفت مسکراتے ہوئے, خوش دلی سے, خوش مزاجی سے, یہ تاجر کی صفت ہونا چاہیے. دوسرا جھوٹ نہیں بولتے تھے یعنی سچے تھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. تیسرا وہ امین تھے, امانت داری ان کے پاس تھی. اور آخر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفت وہ بتلاتے ہیں کہ ان کے پاس ایفا عہد تھا, وعدے کی پاسداری تھی. کسی کے لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کوئی وعدہ کر دیتے تو آپ اپنے وعدے میں وہاں باقاعدہ اس پر ڈٹے رہتے تھے. اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سفر تجارت میں میسرہ نامی غلام بہت سے معجزات کو دیکھتے ہیں. یہ ایک الگ موضوع ہے. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بھی دیکھتی ہیں, وہ بھی ایک الگ موضوع ہے. لیکن تجارت کو لے کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں نفع بھی اتنا ہوا کہ اس سے پہلے کسی اور تاجر نے حضرت خدیجہ کو نفع کر کے نہیں دیا. تو ہم اور آپ کے لیے ضروری بات یہ سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی طور پر کر کے بھی دکھایا اور قولاً بھی یہ کہا. سنن ترمذی کی صحیح حدیث ہے, کہا التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء. التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء.
کہ وہ تاجر جو سچا ہو, جو سچا ہو, دوسرا امانت دار ہو, وہ نبیوں کے ساتھ کل قیامت کے دن نبیوں کے ساتھ, شہیدوں کے ساتھ ہوگا اور صدیقین کے ساتھ ہوگا. تو میرے بھائیوں, یہ بنیادی حدیث ہے. تجارت کے معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو یہ حدیث بیان فرمائی ہے, اگر میں اور آپ, ہم میں سے جو بھی تجارت کرتے ہیں, ہم میں سے جو بھی تجارت کرتے ہیں, اس حدیث کو اگر لازم پکڑ لیں تو میری اور آپ کی تجارت ایک تو جائز ہو جائے گی. کیوں؟ میں اس لیے کہہ رہا ہوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک دوسری حدیث میں کہ من غشنا فلیس منا, کہ وہ تجارت جس میں دھوکا ہو. ایک مرتبہ سوق عکاظ یعنی عکاظ نامی مارکیٹ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جا رہے تھے, کھجوروں کا ڈھیر پڑا ہوا تھا, ایک صحابی جو ہے تجارت کر رہے تھے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدھا گئے اور اس کھجوروں کے ڈھیر میں اپنا ہاتھ اندر تک ڈال دیا, پورا زمین تک یعنی گہرائی تک اپنا ہاتھ ڈالا اور اندر کے کھجور باہر نکالے. اس کے بعد دیکھا تو اندر کے کھجور گیلے تھے, کچے تھے, بارش کے پانی سے یا کہیں سے بھی گیلے تھے. تو اس وقت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسے کھجور جس میں عیب دار ہو, یہ اس کو بول کر بیچنا ضروری ہے. لہذا تجارت کے معاملے میں اگر ہم کوئی بھی چیز بیچتے ہیں تو اس کا عیب اگر ہے تو اس کا عیب بیان کر کے, اس کی کمی بیان کر کے بیچنا اور اس کی کمی بیان کر کے دینا, یہ تاجر کے لیے ضروری ہے اور اس کی ذمہ داری ہے, ورنہ اس کے حق میں وہ تجارت دھوکے کے مانند ہوگی, وہ تجارت جو ہے صحیح نہیں ہوگی. تو الغرض اسی طریقے سے ہم اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ آج کل, یہ تو میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بحیثیت تاجر کے طور پر شروعات کی زندگی کو بتلایا, اس کے بعد جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی بن گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں, زندگی کا اکثر سا وقت دین کی دعوت, توحید کی دعوت میں لگا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یمن کے سفر میں تھے, یہی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مال و متاع لے کر, وہاں دیکھا کہ ایک غیر مسلم تاجر, ایک غیر مسلم آدمی نے کوئی چیز لینے دینے میں غیر اللہ کی قسم کھائی. اس نے اپنے دو بتوں کے نام کی قسم کھائی کہ میں ان دو بتوں کے نام کی قسم کھاتا ہوں فلاں فلاں. تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما حلفت بهما قط, میں کبھی زندگی میں ان کی قسم نہیں کھاتا ہوں. وانی لامر فاعرض بهما, اور جب کبھی بھی میں ان دو بتوں کے سامنے سے گزرتا ہوں یا میرا گزر ہوتا ہے تو میں وہاں سے اعراض کر لیتا ہوں, اپنا منہ پھیر لیتا ہوں. تو یہاں ایک بات ہمیں سمجھنے کی یہ ہے کہ تجارت کے ماحول میں, تجارت کے درمیان تجارت کرتے ہوئے اپنے ایمان کی بھی حفاظت کرنا ایک مسلمان کی, ایک مومن کی ذمہ داری ہے. ایسا نہیں کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ صرف ہماری تجارت کا نفع ہم اور آپ کے سامنے مقصد ہو, چاہے ہمارے زبان سے, ہمارے اعمال سے شرکیہ اعمال ہو رہے ہوں یا شرکیہ اقوال ہمارے زبان سے نکل رہے ہوں, اس کا کوئی لحاظ ہم نہ رکھیں, یہ صحیح نہیں ہے. کیونکہ تجارت ایک الگ چیز ہے, ہم ایسا نہیں سمجھ سکتے. یہی مومن کی تجارت اگر ایمان کے, اگر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے طریقے سے اگر ہم تجارت کرتے ہیں یا ہماری تجارت ہو جاتی ہے تو وہ ہماری تجارت بھی عبادت ہے. یہ بنیادی بات ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. آج دنیا میں لوگوں نے تجارت کو دنیاوی چیز سمجھ لیا, یا پھر دین کی اس چیز کو صرف نماز, روزہ, زکوٰۃ, حج یا پھر اس جیسے مشہور عبادتوں کو عبادت سمجھ لیا, اور باقی ساری چیزوں کو دنیا کی چیز سمجھ کر اس میں نہ طریقے کا اعتبار رکھا جاتا ہے, نہ اس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام و آداب کا خیال رکھا جاتا ہے. ایسی بات نہیں ہے. ایک مومن کی زندگی پوری بندگی ہوتی ہے. ایک غیر مسلم تجارت کرتا ہے تو اس کا مسئلہ نہیں ہے,
وہی اگر ایک مسلمان میں اور آپ تجارت کرتے ہیں تو وہ عبادت کے طور پر شمار ہوتا ہے اور عبادت کے طور پر مجھے اور آپ کو تجارت کرنا ہے. وہ کیسے؟ وہ ایسے ہی کہ ہماری تجارت سچی ہو، ہماری تجارت دھوکے سے پاک ہو، ہماری تجارت جھوٹ سے پاک ہو، ہماری تجارت سود سے پاک ہو، ہماری تجارت پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے طریقے کے مطابق ہو، تو یقین مانیے وہ تجارت عبادت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. بظاہر ہم جو ہے اپنا پیٹ بھر رہے ہیں، رزق کما رہے ہیں، لیکن وہ تجارت جو قرآن و حدیث کے مطابق ہو وہ عبادت ہے. یہاں تک کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دیگر احادیث کے مطابق ایک شوہر جو ہے دن بھر کما کر تھکا ماندہ شام میں لوٹ کر اپنے بیوی کے منہ میں نوالا بھی رکھتا ہے تو وہ بھی عبادت ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مشہور حدیثیں ہیں. لہٰذا مثالوں میں وقت نہ گواتے ہوئے میں آپ کے سامنے یہی بات رکھنا چاہتا ہوں، تجارت کو عبادت کے طور پر کیجئے، تجارت کو عبادت کے طور پر. آج ہم نماز پڑھتے ہیں، نماز میں ایک غلطی ہو گئی تو بازو والا ہمارا خیر خواہ بھائی ہمیں ٹوکتا ہے یا اس کی یاد دہانی کرواتا ہے، اس کی طرف رہنمائی کرتا ہے، اور خود ہمیں اتنی فکر ہوتی ہے کہ ہمارا ہاتھ کہاں ہو، ہمارا سلام کیسا ہو، ہماری دعائیں، ہمارے اذکار کیسے ہوں نمازوں کے معاملے میں. ٹھیک اسی طریقے سے ایک مسلمان کی تجارت عبادت کے طور پر ہونی چاہیے، تبھی چل کر ہماری عبادت دنیاوی طور پر، مادی طور پر، ظاہری طور پر بھی ہماری پیٹ بھرے گی، دوسری طرف ہماری آخرت بھی سنوارے گی. اس کا خیال رکھیں. سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، پرانا زمانہ تھا دینار و درہم کو کمانا یا دینار و درہم کو اہمیت دینا یہ بہت حقیر ترین سمجھا جاتا تھا، لیکن وہ اپنے زمانے کی بات کہہ رہے ہیں، سفیان ثوری تو آج نہیں ہے رحمہ اللہ، وہ اپنے زمانے کی بات کہہ رہے ہیں کہ یہ پرانا زمانہ تھا دینار و درہم کی باتیں کرنا، پیسے کمانے کی باتیں کرنا یہ عیب کی بات سمجھی جاتی تھی دینی حلقوں میں. لیکن آج کا زمانہ ایسا ہے کہ جس کے پاس دینار و درہم نہ ہو، اور خصوصی طور پر انہوں نے فرمایا اگر ہمارے پاس نہ ہو، تو آج موجودہ دور کے مالدار، موجودہ دور کے سلاطین، موجودہ دور کے حکام ہمیں رومال کی دھول کی طرح اڑا کر پھینک دیں گے. تو ان کے کہنے کا، ان کے قول کا مطلب یہ ہے کہ آدمی کے لیے اس کی زندگی کے مطابق اتنا مال کمانا، اتنا مال حاصل کرنا ضروری ہے کہ وہ کسی کا محتاج نہ ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بولنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.